اینٹ سے اینٹ اور سرے سے سرا ملاتے ہوئے آدھی صدی پر محیط اس سفر کے ہر موڑ پہ ذہن میں ایک ہی روشن خیال تھا کہ اپنے ملک و قوم کو دنیا کی پختہ ترین قوم میں ڈھالا جا سکے۔ اظہار منو ڈیولپرز، بنیاد مضبوط ترین مستقبل کی، سب کے لیے بلند معیار زندگی ذہن میں رکھتے ہوئے اظہار منو ڈیولپرز سمجھدار پلاننگ، پختہ تعمیر، پے در پے حفاظتی انتظامات اور آسائشوں سے بھرپور چار دیواری کو یقینی بنانے کے لیے اپنے تمام پروجیکٹس میں پرعزم ہیں۔ ہم نے شاید کبھی اس طرح سوچا ہی نہیں کہ پاکستان میں اس وقت 8 ملین گھروں کی کمی ہے اور یہ تعداد ہر سال بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ لوگوں کو سستا، عمدہ اور محفوظ گھر دینا، یہی ہمارا نقش و نگار ہے اور اسی کے لیے ہم مستقل طور پر کوشاں ہیں۔ ایک سادہ سے پتھر سے شروع ہوا یہ سفر اور ڈریم ویلاز کی بنیاد رکھی گئی۔ خیابان جنا پر واقع 5 اور 7 مرلہ کے ویلاز پر مشتمل اس پروجیکٹ کو بے حد سراہا گیا۔ جدید طرز زندگی کے ساتھ اپنے گھر کی خواہش مند سینکڑوں فیملیز یہاں خوش و خرم زندگی بسر کر رہی ہیں۔ ویلاز از لائک ڈریم، لائک اے ڈریم۔ وی آر لیونگ لاسٹ 1 ایئر ہیئر۔ دی انوائرمنٹ از ویری گڈ، اسپیشلی فار کڈز۔ اور ایسی اچھی سوسائٹی میں سیلف گھر ہونا اور کسی کے اکوموڈیشن ہونا کوئی بلیسنگ سے کم نہیں ہے۔ میرے لیے سب سے اچھی بات یہ ہے کہ میرے آفس کے نزدیک میرا گھر ہو اور یہ ڈریم گارڈن نے میرا خواب پورا کر دیا۔ ڈریم ویلاز کی شاندار کامیابی کے بعد اظہار منو ڈیولپرز نے ڈریم گارڈنز لاہور کی بنیاد رکھی۔ ڈیفنس روڈ لاہور کی پرائم لوکیشن پر بنے بنائے گھر اور رہائشی پلاٹس پر مشتمل شاندار پروجیکٹ کو تمام ضروریات زندگی سے سجایا گیا ہے۔ پاک ٹرک انٹرنیشنل اسکول، اسپورٹس کمپلیکس، جامع مسجد، پارکس، زیر زمین بجلی اور سوئی گیس جیسی سہولیات سے مزین ڈریم گارڈنز میں سینکڑوں فیملیز رہائش پذیر ہیں۔ اعتماد ایک ایسی چیز ہے جس کی ہمارے نزدیک بہت اہمیت ہے۔ جب آپ کسی سے وعدہ کرتے ہیں تو دوسروں کی امیدیں آپ سے بن جاتی ہیں۔ ہم اپنے کسٹمرز کی امیدوں پر پورا اترتے ہیں، یہی ہماری کامیابی کا راز ہے۔ رائے ون روڈ کی اہمیت کو بھانپتے ہوئے اظہار منو ڈیولپرز نے اگلے پروجیکٹ کے لیے 8 کلومیٹر رائے ون روڈ کا انتخاب کیا، جہاں ڈریم ایونیو لاہور میں 3.5، 5، 7 اور 10 مرلہ کے بنے بنائے گھر اور رہائشی پلاٹس زندگی کی تمام آسائشوں کے ساتھ آفر کیے۔ اظہار منو ڈیولپرز از اے ویری کریڈیبل نیم ان دا ریئل اسٹیٹ مارکیٹ، اور ادھر جو ہم نے انویسٹمنٹ کی ہے دیٹ ہیز بین اے ویری گڈ ایکسپیرینس فار اس۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بڑا ایک پورے اعتماد ادارہ ہے اور آن ٹائم کمپلیشن اور بیفور ٹائم پوزیشن۔ جنوبی پنجاب کے معاشی مرکز اور صوفیہ کے شہر ملتان میں اظہار منو ڈیولپرز، فیصل موورز اور سفکو انجینئرنگ نے مشترکہ طور پر ڈریم گارڈنز ملتان کی بنیاد رکھی۔ اولڈ شجاع آباد روڈ اور عسکری بائی پاس جیسی آئیڈیل لوکیشن پر واقع اس پروجیکٹ میں زیر زمین بجلی اور گیس کی فراہمی کو یقینی بنایا گیا ہے۔ تقریباً 1200 کنال پر محیط اس میگا پروجیکٹ میں بنے بنائے گھروں کے ساتھ رہائشی پلاٹس اور کمرشل ایریاز بھی متعارف کروائے گئے ہیں۔ اب خواب کریں آباد، ڈریم گارڈنز، فیز اے سے متصل تمام سہولیات سے مزین ریڈی میڈ ہاؤسز، اپارٹمنٹس، ریزیڈینشل اور کمرشل پلاٹس پر مشتمل ڈریم گارڈنز فیز 2 تیزی سے تکمیل کی جانب گامزن ہے۔ پاکستان کے انڈسٹریل ہب اور تیسرے بڑے شہر فیصل آباد کی رہائشی ضروریات کو انٹرنیشنل لگژری لیونگ اسٹینڈرڈ سے ہم آہنگ کرنے کی غرض سے منان ٹاؤن کا قیام بھی عمل میں لایا گیا ہے، جہاں 3.5، 5، 8 اور 10 مرلہ کے رہائشی اور کمرشل پلاٹس تمام تر رہائشی سہولیات کے ساتھ پیش کیے گئے ہیں۔ فیصل آباد موٹر وے M3 سے متصل ملت روڈ کی بہترین لوکیشن پر روشن کل جینے کا نادر موقع اظہار منو ڈیولپرز، مستقبل کی سوچ کا سفر جاری ہے۔ راولپنڈی، اسلام آباد اور مری روڈ کی پرائم لوکیشنز پر 500 ایکڑ کے میگا ریزیڈینشل اور کمرشل پروجیکٹس کی انقریب لانچ اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ایک گولڈن اپرچونٹی ثابت ہوگی۔ چاہت کے رنگوں سے سجے مزید رہائشی منصوبوں کو لے کر وعدوں کی پاسداری کا علم بلند کیے ہوئے اظہار منو ڈیولپرز، بنیاد مضبوط ترین مستقبل کی۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 04221463111۔